नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दो गिरोह ऐसे हैं कि क़यामत के दिन मेरी शफाअत में हर एक को अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में जाके की सिफारिश करूंगा, उसके लिए अर्ज करूंगा। फरमाया शफाअती लिअहलिल कबाइर मिन उम्मत, मैं बड़े बड़े कबीरा गुनाह वालों की सिफारिश करूंगा। लेकिन मेरे मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया दो गिरोह, दो जमातें, दो लोग ऐसे हैं जिनकी मैं सिफारिश नहीं करूंगा, मेरी सिफारिश से महरूम रहेंगे। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो कौन से हैं? सहाबाए किराम की आंखें खुल गई, हैरत के साथ कांपते होठों से लरसती आंखों से देखने लगे। महबूबा वो बदनसीब, वो कोताह किस्मत, वो कौन से ऐसे कम नसीब हैं जो सुबह क़यामत आपकी रहमतल लिल आलमीन से भी महरूम रहेंगे, जिन्हें काली कमली का साया भी नसीब नहीं होगा, जिन्हें आपकी शफाअत क़यामत में भी नहीं मिलेगी। वो बदनसीब कौन से हैं? मुस्तफा करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा ने तड़प कर पूछा तो करीम ने फरमाया एक वो बादशाह फरमारवा जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने अपने फजल से इज्जत दी। अल्लाह ने किसी मुमलिकत का सरबराह बनाया, फिर वो खाइन हो गया, आलिम और जाबिर हो गया, फिर वो लोगों को लूटने लगा, फिर वो गरीबों का खून नचोड़ के अपनी तिजोरियां भरने लगा। सुबह क़यामत मेरे मुस्तफा करीम फरमाते मेरी शफाअत से भी महरूम रहेगा। दूसरा, मेरे हबीब पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरा वो उम्मती हो, कलमा पढ़ने वाला हो, लेकिन अगर अल्लाह की हदों को पामाल करता है, अगर अल्लाह की हदों को तोड़ता है, क़यामत के दिन वो मेरी शफाअत का हकदार नहीं है। मैं सुबह क़यामत अल्लाह के हुजूर उसकी शफाअत नहीं। बुखारी मुस्लिम में हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हुजूर के इखलाक बयान करती है। कहती है नबी पाक अलैहिस्सलाम ने कभी अपने दस्ते मुबारक से किसी को मारा नहीं, किसी गुलाम को, किसी औरत को, कभी नहीं। ये इखलाक बयान हो रहा है। फरमाते कभी हुजूर ने किसी पर गुस्सा नहीं फरमाया। बुखारी मुस्लिम में ये भी इखलाक का हिस्सा है, ये भी इखलाक है, कभी किसी पर गुस्सा नहीं फरमाया। लेकिन जनाब आयशा फरमाती है अगर कोई अल्लाह की हद को तोड़ देता, अगर कोई दीन इस्लाम के कानून को पामाल करता तो फिर मैं मुस्तफा के चेहरे पर जलाल देखती, फिर मैं हुजूर के लबो लहजे में उसके लिए सख्ती देखती। मैं देखती हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर जलाल फरमाते, अल्लाह के महबूब उससे नाराज होते जो हुदूदुल्लाह को पामाल करता। मेरे भाइयों जागो, समझो इस पहलू को, अपने बच्चों का माथा चूमना भी इखलाक है, और अगर वो दीन को तोड़े तो उनके मुंह पे थप्पड़ मारना भी इखलाक है। अपने बच्चों पर सारी शफकतें उंडेल देना भी इखलाक है, और अगर वो रसूलुल्लाह के दीन के बागी हो जाए तो उनके खिलाफ डंडा उठाना भी इखलाक है, फिर उनको लताड़ना भी इखलाक है, फिर उनको सख्ती के साथ संवारना भी इखलाक है। तू मीठा बना रहता है, मीठा बना रहता है हर बात के अंदर। बेटी बेपर्दा रहे और तू मीठा बना रहे, बेटा शराब और जुए के अड्डे पे जाए और तू मीठा बना रहे, तेरे घर के अंदर शरीयत इस्लामिया का मजाक उड़ाया जाए और तू कहे मैं इखलाक वाला होता हूँ। ये नबी पाक के इखलाक है, हुजूर रहमतल लिल आलमीन है। लेकिन जनाब आयशा फरमाती है अगर कोई अल्लाह की हद तोड़ देता, अगर कोई दीन इस्लाम की हुदूद को पामाल करता तो फिर मैं तड़प के कहती अला हज़रत फाज़िल बरेलवी की गोया जुबान में गजब से उनके खुदा बचाए, गजब से उनके खुदा बचाए कि नूर बारी इताब में है। फिर मैं जलाल देखती सैयद आलम, अल्लाह तबारक व तआला की हदें तोड़ने से बचे, अल्लाह के कानून को चैलेंज करने से बचे, बचे उस चीज से जिसमें अल्लाह तबारक व तआला का वाज़ेह हुक्म, नबी पाक का वाज़ेह हुक्म हो। हमें पता हो कि ये बात शरीयत इस्लामिया में जायज नहीं, लेकिन उसके बावजूद अगर कोई कर रहा। आज कई ऐसे घराने जिनको अल्लाह ने अपने फजल से जायदादें दी, अल्लाह तबारक व तआला ने जमींदार बनाया, उनके बच्चे अगर कोई गुनाह करते हैं तो कहते हैं शुक्र है बड़ा हो गया है, तेरी को शिकायत तो आई है ना माज़अल्लाह। कहते हैं माज़अल्लाह शराब व कबाब के अड्डे और वहाँ आना जाना तो इन बच्चों का शौक होता है, ये काम तो करते ही रहते। डरो अल्लाह तबारक व तआला ने ये बात नहीं की, तुमने तो गज़ब-ए इलाही को आवाज दी, तुमने तो अल्लाह के जलाल को बुलाया, तुमने तो अल्लाह तबारक व तआला के फरिश्तों को ये पैगाम दिया है कि हम पर अज़ाब नाजिल कर दिया जाए। मन यतअद्दा हुदूदुल्लाह फउलाइका हुमुज़ ज़ालिमून, फरमाया जो अल्लाह की हदों को तोड़ेगा वो बहुत बड़ा जालिम है, बहुत बड़ा जाबिर है। मेरे नबी करीम सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुदूदुल्लाह को नाफिज करते, हुजूर अल्लाह के दीन को नाफिज करते। नबी पाक रहमतल लिल आलमीन नाफिज करते, नबी पाक रहमतल लिल आलमीन। हुजूर की तबीयत नहीं चाहती किसी शख्स के बारे में, लेकिन हुजूर के सामने चोर आया, चोर आया रहमतल लिल आलम, चोर आया और मैं इसका हाथ काटूं, कटवाया है नबी पाक ने। एक शख्स पर कत्ल साबित हो गया, मस्जिद कुबा के करीब हुजूर तशरीफ फरमा, पर साबित हो गया जुर्म, इसने कत्ल किया है। हुजूर ने सहाबी से फरमाया ले जाओ दरवाजे पे इसकी गर्दन मार दो। एक सहाबी है हुजूर से मोहब्बत करते थे, प्यार का रिश्ता, गुलामी का रिश्ता था। सर आते उनको हंसाते, एक शाम आए या रसूल अल्लाह गलती हो गई, मैंने शराब पी ली। अल्लाह के महबूब ने हुदूदुल्लाह की बारी आई तो मोहब्बत को नहीं देखा, ये नहीं देखा कि मेरा इससे प्यार है, ये रोज आता है मेरे साथ, इसका रिश्ता है, खुवत है, गुलामी है। हुजूर ने फरमाया इसको ले जाओ वहाँ बांधो, 80 कोड़े मारो इसके वजूद।
پر اللہ کا دین ہے، یہ نافذ کیا جائے گا، نافذ کیا جائے گا۔ اس میں کسی شخص کا ذاتی پیار اور اس کا ذاتی تعلق کام نہیں آئے گا، یہ نافذ ہوگا۔ صحابہ کہتے ہیں باہر لے گئے، غلام کو کوڑے لگ رہے تھے، اندر اللہ کے رسول بے چینی کے ساتھ ٹہل رہے تھے، کبھی ادھر جاتے کبھی ادھر آتے۔ ایک صحابی نے کہا حضور اس نے شراب پی ہے، آپ اس کے لیے اس قدر زیادہ پریشان ہے؟ نبی پاک نے فرمایا تم نے شراب دیکھی ہے، اس کا احساس نہیں دیکھا؟ اس کو کوئی پکڑ کے نہیں لایا، تھام کے نہیں لایا، گرفتار کر کے نہیں لایا، خود آ گیا ہے۔ کہتا ہے محبوبہ غلطی ہو گئی، مجھے پاک کر دے۔ پاک نے فرمایا غلطی ہو گئی ہے، میں نے اللہ کی حد نافذ کر دی ہے، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ وہ خدا سے بھی پیار کرتا ہے اور محمد مصطفیٰ سے بھی پیار کرتا ہے، یہ بھی ایک حقیقت ہے۔ لیکن حدود اللہ کو نافذ کیا۔ قبیلہ غامدیہ کی عورت آئی، اس نے کہا رسول اللہ میں گناہ کر بیٹھی ہوں، میرے پیٹ کے اندر ناجائز بچہ، وہ روئی ہے، تڑپ رہی ہے۔ حضور نے فرمایا جاؤ بچہ پیدا ہونے پہ آنا۔ وہ گئی ہے، بچے کی ولادت پہ آئی۔ حضور نے فرمایا واپس جا، جب تیرا بچہ کھانا کھانے لگے تو آنا۔ بخاری شریف میں بالتفصیل روایت موجود ہے۔ وہ کہتے ہیں وہ دوبارہ لوٹی، بچہ 2 سال کا ہوا، بچے کے ہاتھ میں روٹی تھی، وہ آئی رو کے کہا حضور مجھے پاک کر دے، میرا گناہ مجھے سونے نہیں دیتا۔ میرے مصطفیٰ کریم کے صحابہ کہتے ہیں اس کی تڑپ نے ہمارے دلوں کو نرم کر دیا کہ میرے مصطفیٰ کریم نے فرمایا اللہ کے دین کو نافذ کیا جائے، یہاں اس کو سنسار کرانا، رجم کرانا، اس پر پتھر برسانا، یہ بھی میری رحمت ہی کا تقاضا، اس لیے کہ اللہ کا دین جب نافذ ہوگا تو جرم کم ہوں گے۔ فرمایا جاؤ لے جاؤ، لے جا کر کے اس پر پتھر برساؤ، اسے مار دو۔ ابا کہتے ہیں پتھر مار مار کے اسے مار دیا۔ اللہ کا قانون عطل للعالمین نبی نے نافذ کیا۔ اور جب اس کا انتقال ہوا تو حضور نے فرمایا غسل دو، صفے بناؤ، میں خود اس کا جنازہ پڑھاؤں گا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ہی قانون نافذ کیا اور آپ ہی جنازہ پڑھائیں گے؟ میرے قریب نے فرمایا تم نے اس کا گناہ دیکھا ہے، اس کی توبہ کا رنگ نہیں دیکھا، احساس نہیں دیکھا؟ فرمایا اس پر اللہ کی حد آئی ہے، ہم نے اس پر اللہ کا قانون نافذ کیا ہے، اب اس کا حال یہ ہے کہ وہ جنت کی نہروں کے اندر گوتے لگا رہی ہے۔ میرے نبی پاک علیہ السلام نے سرعام سزا دی، ہاتھ کٹوائے، گلے کٹوائے۔ حبیب علیہ السلام نے مجرموں کو سرعام کوڑے لگوائے۔ مہکتی ہوئی حدیث، یہ وہ حدیث ہے جس پر یہودی عیسائی بدھ مت بھی کھڑے ہو کے کہتے ہیں اگر دین نافذ ہو سکتا ہے تو اس ایک حدیث کی برکت سے نافذ ہو سکتا ہے۔ حدیث بخاری مسلم میں، ایک بڑے معزز قبیلے کی عورت نے چوری کر لی، بڑا معزز قبیلہ، چوری ہو گئی، عورت نے چوری کی، چوری ثابت ہو گئی۔ اب قریش کے قبیلے کی عورت ہے، ان کے دل میں یہ خیال آتا ہے کہ اگر اس عورت کو سزا ہو گئی تو ہماری آنکھ خاک آلود ہو جائے گی، کیا کہیں گے یہ چور ہے۔ سارا قبیلہ اکٹھا ہوا، بن سکتا تھا پروگرام انہوں نے بنایا، اس طرح کی ترتیب لگ سکتی تھی، لگائی، رستہ نظر نہ آیا حضور کی بارگاہ تک جانے کا۔ میرے نبی پاک کے ایک غلام زادے ہیں اسامہ بن زید، حضور کو بڑے پیارے ہیں، حضور نے بڑا پیار کیا، فرمایا یہ اسامہ مجھے بڑا پیارا ہے۔ نبی پاک نے فرمایا یہ لڑکی ہوتا تو میں اسے زیور پہناتا، میں اس کے لیے بہت ساری چیزیں خرید کے لاتا۔ حضور محبت کرتے، اب اسامہ سے پیار کرتے، غلامی کا رشتہ۔ اہل قریش نے جن کی عورت نے چوری کی تھی حضرت اسامہ بن زید کے پاس آئے، کہنے لگے تھوڑی سی رعایت مل جائے، گنجائش مل جائے، تھوڑی سی۔ اسامہ بن زید سے کہا تھوڑی گنجائش ہو جائے، سزا میں تھوڑا ہلکا پن آ جائے، پہلی دفعہ تھا، نیا نیا دین قبول کیا ہے، ابھی لوگ عادی نہیں ہوئے، بڑی حکمتیں، بڑی تفصیلات، بڑا کچھ۔ اسامہ بن زید کہتے ہیں میں در رسول پہ آیا، اور میں جب آتا تھا نا تو مصطفیٰ کریم کا چہرہ کھل جاتا تھا۔ آپ فرماتے میں آیا، حضور کے پہلو میں بیٹھا، نبی پاک علیہ السلام دلوں کے بھید جاننے والے، پلٹ کر مصطفیٰ نے دیکھا، فرمایا اسامہ جو کہنے آئے ہو چلو کہہ ڈالو، چلو کہہ ڈالو۔ اسامہ بن زید دھیمے لہجے میں نے بات، ارہین کہتے اسامہ بن زید فرماتے میں نے بات کو کا پس منظر دے کر حکم، یا رسول اللہ ابھی نیا نیا دین قبول کیا ہے، ابھی لوگ حکمتوں سے آگاہ نہیں، ابھی پوری طرح دین میں آئے نہیں۔ یا رسول اللہ وہ عورت نے جو چوری کی ہے ثابت بھی ہو گئی، حضور اگر گنجائش مل جائے، وہ لوگ میرے پاس آئے تھے۔ جناب اسامہ فرماتے ہیں قسم اللہ کی عزت کی، میں نے مصطفیٰ کو جب بھی دیکھا تھا میری طرف دیکھ کے ہنسا کرتے تھے، آج جب حضور نے چہرہ پھیرا تو میں نے حضور کے چہرے پہ جلال دیکھا۔ فرمایا حضور نے اتشفع حد من حدود اللہ، فرمایا اسامہ اللہ کی حدوں میں سے ایک حد کے بارے میں سفارش کرنے آ گیا، تو خدا کے قانون کے بارے میں سفارشی بنا ہے، بلاؤ لوگوں کو۔ فرماتے ہیں صحابہ مجمع اکٹھا ہو گیا مسجد میں، چاکھچ بھر گئی۔ مصطفیٰ کریم نے فرمایا لوگوں تمہیں کیا ہو گیا ہے، اللہ کی حدوں کے بارے میں سفارش کرتے ہو؟ فرمایا تم سے پہلی قومیں تباہی اس لیے ہوئی تھی
کہ جب کوئی مالدار جرم کرتا تھا تو معاف کر دیا جاتا تھا، اور غریب سے کوئی غلطی ہوتی تو لٹکا دیا جاتا تھا۔ اور میں سنو، اس دھرتی پر چمکتے ہوئے چاند کے سامنے اور کھلے ہوئے سورج کے سامنے اور زمین اور آسمان پہ، اس دھرتی پہ مجھے کوئی سب سے پیارا ہے، میری بیٹی فاطمہ مجھے پیاری ہے۔ میرے مصطفیٰ کریم نے فرمایا سنو، محمد کی بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی اور ثابت ہو جاتی، میں بیٹی دیکھ کے معاف نہ کرتا بلکہ میں فاطمہ کا بھی ہاتھ کاٹ دیتا، حدود اللہ کو نافذ کرتا، میں اپنے جگر کا ٹکڑا ہونے کا پاس نہ کرتا بلکہ اللہ کی حد کا پاس کرتا۔ یتعدی حدود اللہ اولئک هم الظالمون، ظالم ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حد کے معاملے میں سفارش کرتا۔ میرے نبی کریم سید عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم نے قانون بنا دیا، امت کے لیے قانون